वो हाँफती कांपती सीढ़ियां चढ़ती हुई छत पर पहुंची। जाने क्यों नीचे जाने के बजाय ऊपर आ गई। टन टन फोन फौरन बजने लगा। एकदम से इसने साइलेंट का बटन दबाया और सीढ़ियों की जानिब देखने लगी। जावेद। वो फोन उठाते हुए भौंकलाते अंदाज में बोली, मैंने सब सामान तैयार कर लिया है, तुम कहाँ हो? बोलते बोलते इसने सीढ़ियों की जानिब देखा। मैं बस पहुँचने वाला हूँ, तुम इत्मीनान रखो और हाँ जल्दी से नीचे आना, हमारे पास वक्त बहुत कम है। जावेद ने जल्दी से जवाब देते हुए फोन बंद कर दिया। शबनम के लिए ये इंतजार इतना तवील हो गया जैसे बरसों वो इस इंतजार में गुजरी हो। घबराते हुए वो छत की दीवार के पास आई और यूं ही नीचे झांकने लगी थी, मगर ये क्या, इसका दिल लम्हे के 1000वें हिस्से में जैसे रुक सा गया हो। जावेद गली के नुक्कड़ पर बाइक पर अपने 2 दोस्तों के साथ था और इसके दोनों दोस्त बाइक से उतरकर एक साइड पर हो गए और जावेद का रुख शबनम के घर की जानिब था। शबनम ने दोबारा अपना फोन निकाला और जावेद का नंबर मिलाया। छूटते ही जावेद ने बोला, जल्दी नीचे आओ, मैं आ गया हूँ। और हाँ देखो, अपना जेवर और नकदी साथ लिया है ना? तुम अकेले आए हो ना? शबनम ने इसके सवालात को नजरअंदाज करते हुए पूछा। हाँ मैंने अकेले आना था तो जाहिर है कि अकेले ही आया हूँ ना, जावेद झुंझुलाते हुए बोला। तुम फौरन आओ, वक्त कम है। वो घड़ी की तरफ देखते हुए दोबारा बोला, मगर शबनम पर तो जैसे सकूत तारी हो गया हो। तुम सच कह रहे हो, तुम अकेले आए हो? शबनम की सुई वहीं अटकी हुई थी। जावेद पर जैसे शक गुजरा, वो फौरन नरम अंदाज अपनाते हुए बोला, क्या कोई अपनी जिंदगी से भी झूठ बोल सकता है? मैं तन्हा हूँ, तुम आओ और खुद देख लो। मैं तन्हा आया हूँ। अब की बार वो कुछ ज्यादा ही तफसील से जवाब दे गया। दोनों तरफ सकूत छा गया। शबनम की आवाज ने सकूत तोड़ा तो जैसे जावेद पर हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा। वो कांपती आवाज में बोली, चले जाओ और अब दोबारा कभी मेरे घर का रुख ना करना। अगर तुम यहाँ आए तो जान लो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसे अपनी आवाज किसी खाई से आती महसूस हुई। कौन सी दोस्त थी मेरी ऐसी जिसने मुझे तुमसे मिलने से ना रोका हो? मगर मैंने किसी की ना सुनी, यहाँ तक के अपने माँ बाप को धोखा देने चली थी। इनकी आंखों में धूल झोंक कर मैंने तुम्हें अहम जाना और तुमने आज बता दिया कि मुझसे बढ़कर कोई पागल हो ही नहीं सकती। बेदर्दी से वो गाल रगड़ती काल बंद करने लगी कि वो गोया हुआ। तुम अगर मेरी असलियत जान ही चुकी हो तो सीधी तरह जेवर और नकदी मुझे दे दो, वरना मैं तुम्हारी तस्वीर सोशल मीडिया पर डाल दूंगा। फिर तुम किसी को तो क्या अपने घर वालों को मुंह दिखाने के काबिल ना रहोगी। गुस्से से बोलता हुआ चुप हुआ। हर बेईमान इंसान की तरह वो अपनी असलियत पर उतर आया, मगर शबनम पर इसका असर ना पड़ा। वो फट पड़ी, जाओ जो जी में आए कर लो, किसी सूरत में तुम्हें फूटी कोड़ी नहीं देने वाली। और एक बात याद रखना, जब कोई तौबा करे, इसने आसमान की तरफ शहादत की उंगली उठाते हुए कहा, तो वो किसी की तौबा रद्द नहीं करता और जब आजमाता है तो अपने बंदे को रुसवा नहीं करता। ये कहते ही इसने फोन बंद करते हुए दीवार पर दे मारा और ऐसे रोने लगी जैसे इसका कोई अपना मर गया। मर ही तो गया था ना इसका जमीर। क्या होता अगर मैं छत पर ना आती और इसके दोस्तों को ना देख लेती? यकीनन मेरा भी जिक्र इन लड़कियों में होता जो अपने वालिदैन की नाफरमान होती हैं, दर दर ठोकरे खाने वाली, जिन्हें फिर कभी इज्जत नहीं मिलती, जो माँ बाप की इज्जत को इसकी दहलीज पर रौंद कर अपनी ख्वाहिशात के पीछे घर से निकलती हैं। पछतावे के आंसू बहाती वो अब सीढ़ियाँ उतरते नीचे आ रही थी, जैसे सदियों का बोझ इसके कांधों पर आ पड़ा हो। मैं अपने छोटे बहन भाई को मारने के बाद बोलता हूँ, मुझे मार ले लेकिन अम्मी को मत बताना। पहला दोस्त, हाथी और घोड़े में क्या फर्क है? दूसरा दोस्त, घोड़े की दुम पीछे होती है और हाथी की। जज, चोरी करते वक्त तुम्हें अपनी माँ का ख्याल नहीं आया? चोर, जी आया था, लेकिन दुकान में सिर्फ जेंट्स के कपड़े ही थे। बाप, बेटा अगर ससुराल वाले घड़ी दें तो सूट मांग लेना, बाइक दी तो गाड़ी मांग लेना, दुकान दें तो घर मांग लेना। पप्पू, और बेटी दें तो माँ मांग लूं? मरीज, मुझे बहुत अजीब सी बीमारी हो गई है, जब मेरी बीवी बोलती है मुझे कुछ सुनाई नहीं देता। डॉक्टर, ये बीमारी नहीं, अल्लाह की तुम पर खास रहमत है। मेके जाकर बच्चों को खाला के हवाले करके आराम करने का भी अपना ही मजा है। सारा दिन बेइज्जत करने वाली अम्मी जब मेहमानों से कह रही हूँ कि मेरी बेटी तो लाखों में एक है, तो मैं एक आदमी को अलादीन का चिराग मिला जिससे जिन निकला और बोला, क्या हुक्म है मेरे आका? आदमी, मेरे घर से अमेरिका तक सड़क बना दो। जिन,
یہ تو بہت مشکل کام ہے، کوئی آسان کام بتاؤ آدمی، میری بیوی کو پھر میرا فرما بردار بنا دو۔ جن بنانی۔ ایک لڑکے نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا تو پروفیسر صاحب نے پہلے دن لیکچر دیتے ہوئے کہا، دیکھو لڑکو، لڑکیوں کے ہاسٹل میں جانے کی اجازت نہیں تم لوگوں کو۔ جس نے کسی لڑکی کو چھیڑا اسے 100 روپے جرمانہ ہو جائے گا، دوسری مرتبہ چھیڑا تو 200 روپے، اور تیسری مرتبہ چھیڑنے پر 500 روپے جرمانہ ہو جائے گا۔ یہ سن کر ایک لڑکا سیٹ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور پروفیسر صاحب سے بولا، پروفیسر صاحب یہ بار بار جرمانے کی بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی، پورے سال کا ایک ہی دفعہ ریٹ بتا دیں۔ لکھنؤ کے ایک اردو محلے میں 2 بچے لڑ رہے تھے۔ پہلا، دیکھیے اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم آپ کے والد محترم کی شان میں گستاخانہ کلمات ادا کریں گے۔ دوسرا، تو حضور پھر ہم بھی آپ کے رخسار مبارک پر ایک ایسا تماچا بجا لائیں گے کہ آپ کا رخسار گلاب کی مانند چمکنے لگے گا۔ پہلا دوست، میرے خاندان کے کسی آدمی نے کبھی بھی آج تک کسی کی نوکری نہیں کی۔ دوسرا دوست حیرت سے، پھر وہ کیا کرتے تھے؟ پہلا دوست، بھیک مانگا کرتے تھے۔ سردار جی بڑی تیزی سے ایک دکان میں داخل ہوئے اور بولے، ڈاکٹر صاحب مجھے کون سی بیماری ہے؟ آگے سے جواب ملا، آنکھوں کی۔ سردار نے کہا، وہ کیوں بھلا؟ جواب ملا، باہر تختی پڑھ لیتے تو جان جاتے کہ یہ حجام کی دکان ہے، ڈاکٹر کی نہیں۔ ایک لڑکی نے اپنے منچلے عاشق سے کہا، اگر تم نے میرے قریب آنے کی کوشش کی تو میں اپنے بھائی کو بلا لوں گی۔ اچھا تو تمہارا بھائی بھی ہے؟ اس کے بوائے فرینڈ نے کہا، اچھا کیا عمر ہوگی تمہارے بھائی کی؟ جواب ملا، 2 سال۔ کزن کی شادی میں اس کا سابقہ کزن منگیتر 3 پیس سوٹ پہن کر آیا تو ایک رشتہ دار بوڑھی خاتون نے پوچھا، تم دلہے ہو؟ سابقہ منگیتر، نہیں ماں جی، میں سیمی فائنل میں آؤٹ ہو گیا تھا۔ اگر آپ ایک عورت سے شادی کریں گے تو وہ آپ سے جھگڑا کرے گی، اور اگر 2 عورتوں سے شادی کریں گے تو وہ دونوں آپ کے لیے آپس میں جھگڑا کریں گے۔ دوسری دفعہ کا ذکر ہے کہ ٹوپیاں فروخت کرنے والا ایک شخص ایک درخت کے نیچے آرام کر رہا تھا کہ اچانک اس کی آنکھ کھلنے پر اس نے دیکھا کہ اس کی ٹوپیوں والا بیگ بندر لے گئے ہیں اور پہن بھی رکھی ہیں۔ اسے اپنے دادا کی بات یاد آئی کہ بندر انسانوں کی نقل اتارتے ہیں۔ اس نے اپنی ٹوپی اتار کر پھینک دی۔ ایک بندر نے نیچے آگے وہ ٹوپی بھی اٹھا لی اور اسے تھپڑ مارتے ہوئے بولا، نہیں ریا تیرا کی خیال ہے، ساڈے دادا نے سانو کچھ نہیں دسیا سی۔ ایک آدمی گھبرایا ہوا پولیس اسٹیشن پہنچا اور پولیس انسپیکٹر سے بولا، مجھے گرفتار کر لیجیے۔ انسپیکٹر بولا، کیوں، کیا وجہ ہے؟ آدمی بولا، انسپیکٹر صاحب میرے سے وائپر ٹوٹ گیا ہے اور میری بیوی وہی وائپر کا ڈنڈا نکال کر میرے پیچھے آ رہی ہے۔ مچھر نے مکھی سے زبردستی شادی کر لی۔ رات کو مچھر کمرے کے باہر گھوم رہا تھا۔ اس کے دوست نے پوچھا، باہر کیا کر رہے ہو، بھابھی کدھر ہے؟ مچھر غصے سے بولا، اندر بیٹھی ہے کمینی، موسپیل لگا کر۔ سرداروں کے ایک گینگ نے ایک بینک میں ڈاکہ مارا۔ لاکر کھولنے پر اس میں سے ریڈ وائن کی بوتلیں برآمد ہوئی۔ انہوں نے ایک تو وہیں کھول کر پی لی، باقی تھیلے میں ڈال کر فرار ہو گئے۔ دوسرے دن اخبار میں خبر تھی، بلڈ بینک لوٹ لیا گیا۔ شوہر، کچھ دنوں سے بجھی بجھی سی دکھائی دے رہی ہو، ڈاکٹر کو دکھاؤں کیا؟ بیوی، میں نے خود ہی دکھایا تھا۔ شوہر، تو پھر کیا کہا ڈاکٹر نے؟ بیوی، فون میں شاپنگ کی کمی ہے۔ پاکستان میں صرف ای میل اور واٹس ایپ اور میسج کرنے سے کام نہیں چلتا، فون کر کے بھی بتانا پڑتا ہے کہ میسج کیا ہے، چیک کر لو۔ میرے عزیز ہم وطنوں، صرف وائرس کو ہی نہیں اپنے آپ کو بھی پھیلانے سے روکنا ہے۔ کھانے پر ہاتھ ہلکا رکھو۔ اعلان ختم ہوا۔ رشتہ دیکھنے کے لیے جانے والیاں ایک چھوٹے بچے کو ضرور ساتھ لاتی ہیں تاکہ اس کو باتھ روم لے جانے کے بہانے پورا گھر دیکھ لیں۔ میڈیکل رپورٹ اور ایکس رے کی رپورٹ کے بارے میں چاہے بندہ کچھ بھی نہ جانتا ہو، ایک بار اوپر کر کے ضرور دیکھتا ہے۔ ایک عورت کا شوہر گم ہو گیا۔ وہ اپنی پڑوسن کے ساتھ تھانے میں رپورٹ درج کروانے گئی۔ دریافت کرنے پر اس نے شوہر کا حلیہ بتایا، گورا رنگ، لمبا قد، ہینڈسم، عمر 25 سال۔ روشن نے سرگوشی میں کہا، جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ ہمارا شوہر تو چھوٹے قد کا، موٹا اور کالا ہے، اس کی عمر بھی 40 سال ہے۔ عورت بولی، جو ہو گیا سو ہو گیا، کم از کم اب جو ملے گا وہ تو اچھا ہوگا۔ ماسٹر پینٹ 10 سال تک چلے نہ چلے، اور ان کی بالٹی نہانے کے لیے اور کپڑے دھونے کے لیے 10 سال ضرور چل جاتی ہے۔ وہ آپ لوگوں سے پوچھنا یہ تھا کہ کیا بیوی گھر کے کام کاج میں میاں کا ہاتھ بٹا سکتی ہے؟
لڑکا اپنا دوپٹہ اٹھا لو، زمین میں گھسا جا رہا ہے۔ لڑکی دوپٹہ بھی اپنا فرض نبھا رہا ہے کہ کوئی چوم نہ لے میرے قدموں کی مٹی کو، اس لیے نشانات مٹا رہا ہے۔ لڑکا وہ بادشاہ سلامت کی اولاد، آگے گوبر ہے۔